مہمند ایجنسی سے میں ہوں عرفان اللہ جان۔ مہمند ایجنسی سے ملحقہ تحصیل شب قدر میں سیلاب متاثرین کے لیے صوبائی حکومت کی طرف سے لایا گیا امدادی سامان جو کہ ٹیم اے شب قدر کے ذریعے تقسیم کیا جا رہا ہے۔ مذکورہ امدادی سامان متاثرین کی بجائے سیاسی اور منظوری نظر افراد میں تقسیم کیا جا رہا ہے، جبکہ اصل متاثرین کو امداد کی بجائے صرف دھکے اور رسوائی ملی۔ سامان کے حصول کے لیے شرط ٹوکن نہیں بلکہ ایک اہم سیاسی پارٹی کا کارڈ ہے۔